انہوں نے فیصلہ کیا ہوا پکڑنے کا اور یہ سارا ڈرامہ ہو رہا ہے آئسولیٹ کر کے پکڑ کے جیل میں ڈالنا یہ ہے اور میں تیار ہوں اس کے لیے اوکے جی کیا اسٹریٹجی ہے واپس جا سکتے ہیں نہیں نہیں واپس نہیں کیونکہ وارنٹ نکال دیں گے میں کیوں واپس جاؤں میں ایبسکانڈر بن جاؤں گا پیش ہوتے ہیں دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جو آج آپ نے مجھے عزت دی بہت بہت شکریہ Yeah.